बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बीवी बहुत खूबसूरत थी। जो भी इसे देखता पहली ही नज़र में इस पे दिल हार बैठता। इसीलिए मेरी बीवी घर से बाहर न निकलती। असल में मेरी शादी आज से 2 साल पहले शनाज से हुई थी। शनाज को मेरी माँ ने एक शादी हाल में देखा था। मेरी माँ घर वापस आई तो मुझे कहा, मुझे तुम्हारे लिए एक लड़की पसंद आ गई है। उसकी आवाज़ में जादू है और वो इश्क हकीकी में लगता है कि इस कदर मगन है। तुम उसके चेहरे पे वाज़ेह नूर देखोगे। इसे देखोगे तो तुम भी इसके वैसे गिरीदा हो जाओगे जैसे कि मैं हूँ। अपनी वालदा की ये बात सुनकर मुझ पे बहुत खुशी हुई, क्योंकि मेरी शादी की उम्र हो चुकी थी। मेरी उम्र 23 साल थी और मेरी अच्छी नौकरी भी लग चुकी थी। बस शादी करना बाकी था। मैंने वालदा से कहा, ठीक है, आप रिश्ता ले जाएं, आपने देखा है तो अच्छी होगी। आपकी पसंद पर मुझे कोई इतराज़ नहीं। लड़की वालों की तरफ से फ़ौरन ही हाँ होगी, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी नौकरी पे फाइज था। मेरी सरकारी नौकरी थी। घर और गाड़ी भी मुझे मिले हुए थे और हमारी शराफत के चर्चे पूरे मोहल्ले में थे। इसलिए कोई इतराज़ ना हुआ। उन्होंने फ़ौरन से रिश्ता दे दिया। शनाज तो मेरी ज़िंदगी में बहार की मानत आई थी। वो जितनी खूबसूरत थी उतनी ही खूबसीरत भी थी। वो रात को देर तक इबादत करती, फिर दिन को रोज़ा भी रखती, लेकिन ये सब मेरी इजाज़त से करती थी। मुझे इसके रोज़े रखने पे कोई इतराज़ नहीं था, क्योंकि मैं तो सारा दिन ड्यूटी पर होता। मगरिब के वक्त वापस घर आता, तभी इसकी इफ्तारी का वक्त भी हुआ करता और मैं इसके साथ मिलकर इफ्तार किया करता। इसने एक दिन मुझसे कहा कि मैं रात भर इबादत करती हूँ, तो क्या आपको कोई मसला तो नहीं? मेरी इस आदत से, क्योंकि मैं खुदा से बहुत मोहब्बत करती हूँ, मैं इसे राज़ी करना चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती कि मैं अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में इस कदर मसरूफ़ हो जाऊं कि अपनी बातों को तर्क कर दूं, जो मेरी आदत बन चुके हैं। मैंने कहा, नहीं, मुझे कोई इतराज़ नहीं। तुम मेरा पूरा ख्याल रखती हो, अपना फ़र्ज़ सही से अदा करती हो, फिर भला मुझे क्या इतराज़ हो सकता है? इतराज़ तो तब होता ना, जब तुम मुझे वक्त ना देती, सारा दिन इबादत में ही सर्फ कर देती। लेकिन तुमने तवाज़ुन बरकरार रखा है। मेरी बात सुनकर उसे बहुत खुशी और वाकई उसने चंद महीनों में मुझे शिकायत का कोई मौका ना दिया था। फिर भी मुझे इसकी आदत हो गई। मेरी माँ जल्द ही दुनिया से रुखसत होगी। घर में सिर्फ मैं और शनाज ही रह गए, लेकिन शनाज ने मुझे बहुत हौसला दिया। अगर वो ना होती तो मैं संभल ना पाता। अपनी वालदा की मौत के बाद वक्त गुजारता गया। शनाज ने मेरी ज़िंदगी खुशियों से भर दी। यूं ज़िंदगी के 2 साल तो गुजर गए, पर अचानक एक रात मुझ पर क़यामत बनकर टूटी, जब मुझे मेरी अजीज़ बीवी की मौत की खबर मिली। तब मैं अपने शहर में नहीं था, नौकरी के सिलसिले में शहर से बाहर गया। मैं उसे बताकर गया था। मुझे एक नए नंबर से फ़ोन आया और उसने कहा कि हॉस्पिटल में आपकी बीवी की लाश पड़ी है, आकर ले जाएं। मैंने फ़ोन पर ही चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। इससे कहा कि मेरी बीवी तो घर से बाहर कदम नहीं निकालती। घर का सादा सोलफ भी मैं लेके आता हूँ, ये कैसे हो सकता है? वो तो घर से बाहर निकलती भी नहीं थी। आज क्यों घर से निकली होगी? फिर अचानक से इसका एक्सीडेंट भी हो गया और वो हॉस्पिटल में दम तोड़ गई। मुझे लगा किसी ने मेरे साथ मजाक किया है। ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन जब व्हाट्सएप पर मेरी बीवी की इसी कंगन की तस्वीर मुझे मौसूल हुई, जो मैंने उसको मुंह दिखाई में दी थी और जो मेरी माँ का ख़ानदानी कंगन था। हमारे ख़ानदान का रवाज था कि वो कंगन हर बहू को नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता आया था। इस कंगन की बनावट ऐसी थी जो मेरे हिसाब से दुनिया में ऐसा और कोई कंगन ना होता। कंगन की तस्वीर देख के मेरे तो पैरों तले ज़मीन निकल गई। मैं अपना काम अधूरा छोड़कर भाग कर हॉस्पिटल पहुंचा, देखा कि एक औरत की लाश है, जो बुरी तरह एक्सीडेंट होने की वजह से पहचानी नहीं जा रही थी। लेकिन इसके हाथ में वही कंगन था। मुझे कुछ शक सा हुआ। मैं जल्दी से घर की तरफ भागा। मुझे लगा मेरी बीवी घर पर ही मौजूद होगी, क्योंकि वो घर से बाहर निकलती ही नहीं थी, शरई पर्दा करती थी। मुझे कहती थी कि मैं बिला ज़रूरत घर से बाहर नहीं जाऊंगी। इन 2 सालों में वो कभी भी बिला ज़रूरत घर से नहीं निकली, तो ऐसा कैसे हो सकता है मेरी इजाज़त के बगैर, मेरी गैर मौजूदगी में वो घर से बाहर निकली हो? क्योंकि वो शरीयत की मुकम्मल ताबिया थी। घर से निकलने के लिए वो मेरी इजाज़त लाजमी लेती थी। वो सिर्फ अपने मेके जाती और कहीं नहीं जाती। मेके जाने के लिए भी वो मेरी इजाज़त लेती तो मैं हंस देता और कहता कि तुम्हारी माँ है, इसके पास जाने के लिए मेरी इजाज़त की ज़रूरत तो नहीं। तो शनाज मुझे कहती, शरई यही हुक्म देती है।
شریعت یہی حکم دیتی ہے کہ بیوی گھر سے باہر شوہر کی اجازت کے بغیر قدم نہ رکھے، تو بہتر ہے پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میری اتنی فرما بردار تابع دار بیوی چوری چھپے گھر سے باہر نکل گئی؟ لیکن جب میں گھر آیا تو وہ گھر پر موجود نہیں تھی۔ میں نے زور زور سے رونا شروع کر دیا، تمام رشتہ داروں کو فون کیا لیکن وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ اچانک مجھے گھر کے مرکزی دروازے پر ایک خط ملا جس پہ لکھا ہوا تھا، میں ایک ضروری کام سے جا رہی ہوں، مجھے دیر بھی ہو سکتی ہے، اب پریشان نہ ہونا۔ وہ خط پڑھ کر تو میرے سر پر آسمان گرا تھا۔ یعنی کہ میری بھی واقعی گھر سے باہر نکلی تھی، لیکن وہ لکھ کر گئی تھی کہ اسے بہت ضروری کام ہے۔ اس وقت مجھے یاد آیا کہ میرے موبائل کی بیٹری ختم ہو گئی تھی، شاید اس نے مجھے فون بھی کیا ہو۔ اتنے گھٹیا فون میرا بند ہو گیا تھا۔ جب میں نے موبائل چارج کیا تو مجھے ہاسپٹل سے کال آئی۔ میں ایک بار پھر سے حواس باختہ ہو کر ہاسپٹل پہنچا۔ وہ لاش مسخ شدہ تھی لیکن کنگن وہی تھا۔ مجھے اس کے کپڑے صحیح سے پہچانے نہیں جا رہے تھے۔ جب اچانک میں نے کپڑوں پہ غور کیا تو دیکھا یہ وہی سوٹ تھا جو میں نے اسے عید پہ دلوایا تھا اور میں اپنی پسند سے لے کر آیا تھا۔ میرا تو دل ڈوب گیا تھا۔ میری نگاہوں نے اس کے پیروں تک کا تعاقب کیا تو دیکھا جوتے بھی وہی تھے جو میری بیوی کے تھے۔ مزید شک کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ میں ہمت ہار گیا تھا اور روتا ہوا قبرستان میں اسے دفنانے کے لیے چلا گیا۔ میں اپنے حواس کھو بیٹھا تھا۔ میرے رشتہ داروں نے کفن دفن کا بندوبست کیا اور مجھے سہارا دیا۔ میری زندگی تو جیسے بالکل ویران ہو کے رہ گئی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ دنیا میں اس کے سوا کچھ ہی نہیں تھا۔ میرا گھر مجھے کاٹ کھانے کو دوڑا تھا۔ گھر کا ہر کونا مجھے اس کی یاد دہانی کرواتا۔ اس کی جدائی برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ اب صدمے پر صدمہ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میری والدہ تو بہت ضعیف تھی، موت برحق تھی۔ ان کی عمر تھی لیکن میری بیوی تو بالکل جوان 22 سال کی تھی۔ موت تو کسی کو بھی اور کسی وقت بھی آ سکتی ہے، لیکن جوانی کی موت بہت تکلیف دیتی ہوتی ہے۔ والدہ کے وقت تو میری بیوی نے مجھے سنبھال لیا، لیکن اب مجھے کوئی سنبھالنے والا بھی نہیں تھا۔ ایک دوپہر میں سورج سوا نیزے پہ تھا کہ اچانک سے دروازے پر زور زور سے دستک ہوئی۔ میں نے دیکھا تو میرا پڑوسی تھا جو فقیر بنا ہوا تھا۔ فقیر تو وہ پہلے بھی تھا، اس کا کام بھی یہی تھا، گلی گلی گھوم کر خیرات لینا۔ میں نے جیب سے پیسے نکال کر اسے دیا۔ اس نے مجھ سے کہا، تمہاری بیوی کو اللہ پاک نے بہت حسن دیا ہے مگر تم اس کی عزت کی حفاظت نہیں کرتے۔ بیوی کی عزت کی حفاظت کیا کرو۔ اس فقیر کی بات سن کر میں حیران ہو گیا۔ میری بیوی تو دنیا میں ہی نہیں ہے تو میں اس کی عزت کی حفاظت کیسے کر سکتا ہوں؟ وہ فقیر مجھے کوئی پاگل لگ رہا تھا۔ ویسے بھی پورے محلے میں وہ ایک ہی پاگل مشہور تھا۔ میں نے اس سے پیسے پکڑائے لیکن وہ پیسے اس نے نہیں لیا اور وہاں سے چلا گیا۔ لیکن یہ سلسلہ ختم نہیں ہوا۔ روزانہ دوپہر کو میرا پڑوسی فقیر میرے گھر آتا اور ایک ہی بات کہتا کہ اپنی بیوی کی عزت کی حفاظت کرو۔ مجھے ایسا صدمہ لگا ہوا تھا کہ میں نے نوکری پر جانا چھوڑ دیا تھا۔ آفس سے 2 مہینے کی چھٹی لے لی تھی۔ سرکاری نوکری میں چھٹی بہت مشکل سے ملتی ہے، لیکن میں نے بیماری کی درخواست دی اور مجھے مل گئی۔ لیکن فقیر کی بات نے مجھے کافی دنوں سے پریشان کر کے رکھا ہوا تھا۔ وہ میرا پڑوسی تھا، پہلے تو کبھی ہمارے گھر روز نہیں آتا اور یہ بھی جانتا تھا کہ میری بیوی مر چکی ہے۔ وہ پیسے بھی نہیں لیتا، کچھ اور بات نہیں کرتا تھا، صرف یہی ایک جملہ آ کر میرے سامنے دھر آتا۔ روزانہ میں اسے ڈانٹ ڈپٹ کر بھگا دیا کرتا، بیوی تو اس دنیا میں نہیں ہے، تم ضرور پاگل اور دیوانے ہو، مجھے پریشان نہ کرو، میں پہلے ہی پریشان ہوں۔ لیکن ایک بات مجھے کھٹک رہی تھی کہ وہ یہ کہ میری بیوی کا ہی ذکر کیوں کرتا تھا؟ وہ میری بہن، ماں یا بیٹی کچھ اور کیوں نہیں بولتا تھا؟ میری بیوی کی عزت کی حفاظت کا کیوں کہتا؟ پتہ نہیں کیوں مجھے اس کی یہ بات بے سکون کر گئی تھی۔ میں یہ سوچ کر ذہن سے خیال نکال دیتا کہ میری بیوی تو مر چکی ہے اور اسے میں اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتار کر آیا تھا، تو اب حفاظت کیسی؟ قبر کا سوچتے اچانک میرا دل کیا کہ میں اپنی بیوی کے قبر پر جاؤں اور فاتحہ پڑھ کر آؤں۔ مجھے اس کی بات یاد آ رہی تھی لیکن یہ رات کا وقت تھا، پر کہتے ہیں نا محبت اندھی ہوتی، اس لیے مجھے کوئی فرق نہیں پڑا۔ میں سیدھا قبرستان کی طرف چل پڑا، لیکن جب میں وہاں پہنچا تو سامنے کا منظر دیکھ کے میری روح لرز گئی۔ میرے سر پر جیسے آسمان گر گیا، پھر پیروں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ میرے سامنے میرا پڑوسی کھڑا تھا اور وہ میری بیوی کی قبر نہ جانے کیا کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔
मैंने फ़ौरन इसे गिरेबान से पकड़कर दबोच लिया और ज़मीन पर गिरा दिया। मैंने इससे कहा, वो यहाँ क्या कर रहा है? ये तो मेरी बीवी की कब्र थी। इसे कैसे मालूम हुआ कि ये कब्र शनाज की है और रोज़ाना मेरे ही घर के दरवाजे पर आकर मेरी बीवी के मतलब ऐसा जुमला कहता? इस फ़कीर को अपनी बीवी की कब्र पर देखकर मेरी जो कैफ़ियत थी, मैं इसे लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। मैंने इस फ़कीर से कहा, मुझे सारी हकीकत बताओ कि तुम यहाँ क्यों आते हो? तुम कौन हो और रात के इस पहर यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुम्हारा मेरी बीवी से क्या तल्लक है? तुम शनाज को कैसे जानते हो? मेरे घर के दरवाजे पर आकर तुम बार बार मेरी मरी हुई बीवी के मुतल्लिक ऐसी बात क्यों करते थे? इसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया और वो रोने लगा। मैंने इसे कहा, मुझे मेरी बात का जवाब दे, मुझे सारी सच्चाई बताओ, वरना मैं यहीं पर तुम्हें कब्र बनाकर तुम्हें दफन कर दूंगा। इसने कहा, मुझे सब कुछ बताता हूँ। हाँ, मैंने तुम्हारी बीवी शनाज को जानता हूँ। इसकी मौत कैसे हुई, सारी कहानी मुझे मालूम है। पर मैं जो बार बार तुम्हारे सामने एक जुमला दोहराता हूँ, इसके पीछे क्या राज है, वो भी सब मैं बताता हूँ। जब इस पड़ोसी फ़कीर ने कहा तो मैंने इसका गिरेबान छोड़ दिया। मैंने इसे कहा कि मेरे घर चलकर आराम से मुझे सारी बात बताओ। मैं इसे अपने घर ले आया क्योंकि मैं ये राज जानना चाहता था। अगर मैं इसे शनाज की कब्र पर ना देखता तो इसे वाकई पागल समझता, पर शनाज का अचानक घर से बाहर निकलना, फिर इसकी मौत होना, फिर मेरे दरवाजे पे आकर एक बात कहना, ये सब मेरे लिए एक पहेली पहेली बन चुका था। मुझे इसको हल करना था। शनाज की अचानक और खुफिया तौर पर होने वाली मौत ने मुझे बहुत कुछ सोचने पे मजबूर कर दिया था। वो घर से निकली ही क्यों थी, और इस सवाल का जवाब ज़रूर इसी फ़कीर के पास था। बेहतर यही था कि मैं इसे सुकून वाली जगह पर ले जाऊं ताकि मुझे सारी बात बता सके। मैं इसे घर ले आया। उसने मुझे सारी कहानी सुनाना शुरू की। जैसे जैसे वो बोलता गया मेरे तो औसा ख़ता होते चले गए। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मेरे पास इसकी बात पे यकीन करने के अलावा और कोई रास्ता ही नहीं था। उसने बताया कि मैं कोई भिखारी नहीं हूँ, बस मैं एक मकसद के लिए भिखारी बना हुआ। मैं सारा दिन गलियों में घूमता फिरता था, भीख मांगता था। यूं एक दिन मैंने तुम्हारी बीवी को देखा। वो पर्दे में थी, मगर वो अपनी चाल डाल से बड़ी हसीन लग रही थी। फिर जिस तरह मैं हर घर के बाहर जाकर सदा लगाता, इसी तरह मैं तुम्हारे घर में सदा लगाता। तुम्हारी बीवी मुझे खराज देने आती, लेकिन मैंने इसका चेहरा नहीं देखा। वो बहुत ही पर्देदार खतून थी। वो जिन हाथों से मुझे खराज देती, वो हाथ भी उसने दुपट्टे से ढांपे हुए होते थे। इसे देखने का मेरे दिल में तजस्सुस और भी बढ़ गया। वो मुझे खाना देती, फिर बर्तन वापस करने दोबारा इसके पास आता, लेकिन एक दिन अचानक उसके चेहरे से दुपट्टे का पल्लू सिरक गया तो मैंने इसका चेहरा देख लिया। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा अगर मैं वाकई एक फ़कीर होता और भीख मांगने के लिए आता, लेकिन मेरी हकीकत कुछ और थी। मैं तो फ़कीर के भेष में मारा मारा फिरता था। मैं तो असल में एक बुरा इंसान था, बुरा कारोबार करता था, यानी खूबसूरत लड़कियों को फ़रोख्त करने का कारोबार। इसलिए फ़कीर के भेष में घर जाता। यहाँ पर कोई मुझे खूबसूरत लड़की नज़र आती, मैं इसका पीछा करता, इसके घर की रैंकी करता। फिर जिस दिन मुझे मौका मिलता अपने साथियों के साथ मिलकर इस लड़की को अगवा कर लेता, फिर अगले दिन अगली जगह फ़रोख्त कर देता और बड़ी कीमत वसूल करता। शुरू ही से मेरा यही कारोबार था। मुझे इस काम के बहुत ज़्यादा पैसे मिलते थे। जितनी खूबसूरत लड़की उतने ज़्यादा पैसे मिलते थे। मैं काफ़ी दिन तक तुम्हारे घर आता रहा, लेकिन तुम्हारी बीवी ने अपना चेहरा नहीं दिखाया। लेकिन एक दिन गलती से इसका नकाब का पल्लू ढलक गया। मैंने इसे देखा और फिर मैं पलक झपकना भूल गया। वो सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बल्कि इसके चेहरे पर तो अजीब सा नूर था। खूबसूरत लड़कियां तो मैंने बहुत देखी, लेकिन तुम्हारी बीवी जैसी लड़की मैंने पहली बार देखी थी। न जाने क्या था इसके चेहरे पर। काफ़ी देर तक तो मैं यही सोचता रहा। फिर इसके बाद मैंने फैसला किया कि मैं इसे भी किसी तरह अगवा करके फ़रोख्त कर दूंगा, बहुत अच्छे पैसे कमाऊंगा। अब मैंने तुम्हारे घर पर नज़र रखना शुरू कर दी। तकरीबन मुझे 15 दिन लगे सारे मामला समझने में। जिस दिन तुम शहर से बाहर गए थे, इस दिन मुझे मौका मिल गया। मैं फ़कीर के बेस में तुम्हारे घर के दरवाजे के बाहर बैठा हुआ था। सुबह सवेरे जब तुम ऑफिस जाने के लिए घर से निकले थे, गाड़ी में बैठे तो तुम किसी से फ़ोन पे बोल रहे थे कि आज तुम शहर से बाहर जाओगे, वापसी में देर हो जाएगी। बस
اتنے دن میں مجھے اس موقع کی تلاش تھی اور مجھے موقع مل گیا۔ تمہارے جاتے ہی میں نے فوراً اپنے ساتھیوں کو بلایا، وہ بھی فقیر کے بیس میں آئے۔ تمہاری بیوی مجھے کھانا دینے کے لیے آئی۔ ہم نے اس کے منہ پہ رومال رکھ دیا، اسے بے ہوش کیا اور اغوا کر لیا اور جلدی سے اسے آگے فروخت کر دیا۔ بہت بڑی قیمت ملی، مجھے سب سے زیادہ پیسے تمہاری بیوی کو فروخت کرنے کے ملے تھے۔ میں گھر آ گیا پر اچانک پتہ چلا کہ پولیس کو کسی طریقے سے ہمارا کام معلوم ہو گیا ہے۔ اس وقت تازہ ترین اغوا ہم نے تمہاری بیوی کا کیا تھا، ہمیں یہ ثبوت مٹانا تھا۔ اتفاق سے اسی دن میری بہن کا روڈ ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ مر گئی۔ میں جب وہاں پر گیا تو میری بہن کا چہرہ مسخ ہو چکا تھا، اس لیے حالت بہت بری تھی کیونکہ میں ایک برا انسان تھا، مجھے اپنے گھر والوں سے کوئی لگاؤ نہیں تھا۔ اپنے بچاؤ کا ایک ہی طریقہ نظر آیا، میرے ذہن نے فوراً ہی ایک پلان ترتیب دیا۔ میں نے اپنی بہن کی لاش کو وصول کر کے اپنے گھر آ گیا۔ تمہاری بیوی کے ہاتھ میں جو کنگن تھا وہ تو پہلے ہی ہم نے لے لیا تھا۔ اپنے گھر کی دیوار پھلانگ کر تمہارے گھر گھس گیا، وہاں سے تمہاری بیوی کا ایک جوڑا اور اس کے جوتے اٹھائے، پھر میں نے اپنی بہن کی لاش کو پہنا دیا۔ میں نے اس کے کپڑے اس طرح کر دیے جیسے حادثے کے بعد ہوتے ہیں۔ اس کے بعد تمہارے گھر کے مرکزی دروازے پر ایک خط لٹکا دیا۔ یہ سب میں نے اتنی جلدی میں کیا کہ مجھے چند گھنٹے ہی لگے۔ میں نے تمہاری خفیہ نمبر سے کال کر کے تمہاری بیوی کا حادثے میں انتقال ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد میں نے ابھی ٹھیک سے ہوش سنبھالا بھی نہیں تھا کہ مجھے میری بہن کے ساتھ گزرے ہوئے بچپن کے لمحات یاد آنے لگے۔ مجھے بے چینی ہونے لگی کیونکہ دوسروں کے مرنے میں اور اپنی بہن کے مرنے میں بہت فرق تھا۔ میں چاہے جتنا ہی پتھر دل انسان کیوں نہ ہوتا، لیکن بچپن کی باتیں میرے ذہن میں فلم کی مانند چلنے لگی۔ یہ سلسلہ یہیں پہ ختم نہیں ہوا۔ میری بہن روزانہ میرے خواب میں آنے لگی اور مجھے آ کر خوف زدہ کرنے لگی۔ مجھ سے کہنے لگی کہ میری قبر پر تم نے کسی اور کے نام کا کتبہ کیوں لگایا ہوا ہے، اسے نکالو۔ میری بہن جب بھی میرے خواب میں آتی، یہ بات آ کر کرتی تو میری روح لرز جاتی۔ وہ خواب اس طرح خوفناک ہوتا کہ میں ساری دن اسی خواب کے زیر اثر رہتا۔ اس کے بعد سے میری زندگی عذاب بن چکی تھی، میں ہر وقت خوف میں مبتلا رہنے لگا۔ پھر مجھے تمہاری بیوی کا نورانی چہرہ یاد آنے لگا، مجھے احساس ہو گیا کہ میں نے کتنے گناہ کیے ہوئے تھے۔ میں روزانہ رات کو اپنی بہن کی قبر پر جاتا، وہ کتبہ ہٹانے کی کوشش کرتا مگر مجھ سے وہ کتبہ ہل ہی نہیں پاتا۔ میں بہت بری طرح پھنس گیا۔ میں اس عذاب سے نجات چاہتا تھا، میں سونے سے خوف زدہ تھا۔ میں آنکھیں بند کرتا تو مجھے ایک ہی خواب نظر آتا۔ میری بہن مجھے خواب میں کہتی کہ تم نے شہناز اور میرے ساتھ بہت برا کیا، تمہیں مرنے کے بعد اس کا جواب دینا ہوگا۔ میں بہت تکلیف میں ہوں، مجھے اس تکلیف سے نجات دلاؤ، یہ کتبہ یہاں سے ہٹاؤ، میرا نام کا کتبہ لگاؤ۔ میں پولیس کے ہاتھوں نہیں لگا تھا، لیکن قدرت کی لاٹھی مجھے بری طرح زور کی لگی تھی۔ میں تو اس قدر بیمار ہو گیا کہ کچھ کر نہیں سکتا۔ جس کو تمہاری بیوی بیچی تھی بہت امیر تھے، شہناز کو وہاں سے واپس لانا میرے بس کی بات نہیں تھی۔ میری تمام ساتھی روپوش تھے۔ پھر مجھے خیال آیا کہ میں تمہیں اشاروں میں سمجھاؤں کیونکہ میں تمہیں سچ بتانے کی ہمت نہیں تھی، لیکن پھر بھی تم نے مجھے پکڑ لیا اور مجھے ساری سچائی بتانی پڑی۔ اس شخص کی بات سن کر مجھے لگ رہا تھا کہ میرے جسم میں روح تک نہیں رہی، یعنی میری بیوی شہناز زندہ تھی اور بہت برے لوگوں کے ہاتھوں میں لگ گئی تھی۔ میری اتنی پاکیزہ بیوی تو کانچ کی بنی ہوئی تھی، ہاتھ لگاؤ تو ٹوٹ جائے، نہ جانے ظالموں نے اس پہ کیا ستم ڈھایا ہوگا۔ رات کافی ہو چکی تھی پر مجھ سے صبر نہیں ہوا، میں فوراً ہی پولیس کے پاس چلا گیا۔ میں نے اس شخص سے کہا کہ وہ لوگ کون ہیں، انہیں سارا پتہ مجھے بتایا۔ میں نے پولیس کو ساری حقیقت بتا دی، انہوں نے راتوں رات میری بیوی کو برآمد کروایا۔ جب اتنا عرصے بعد میں نے شہناز کو زندہ سلامت اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تو مجھے اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آیا۔ میں تو ہر امید کھو بیٹھا تھا، لیکن میری بیوی میرے سامنے تھی، وہ برآمد ہو چکی تھی، وہ بہت کمزور ہو گئی تھی۔ میں اسے لپٹ کر بری طرح سے رونے لگا، وہ بھی رونے لگی۔ میں اسے گھر لے آیا، میں نے اسے کھانا کھلایا، پھل وغیرہ کھلائے، لیکن وہ کچھ کھانے کو تیار نہیں تھی۔ میں نے اپنی محبت کا واسطہ دے کر اسے کھانا کو کہا، اس نے کھانا شروع کیا۔ اس کی کمزور حالت دیکھ کر مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ ایک ہی دن میں اسے پہلے کی طرح ہنستا کھیلتا صحت مند بنا دوں۔
شہناز نے بتایا کہ اس کے ساتھ ابھی تک کچھ غلط نہیں ہوا۔ یہ اس پر اللہ کا خاص کرم تھا کیونکہ اسے دبئی بیچنے کی تیاری کی جا رہی تھی، اس لیے اسے کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ شہناز کی بات سن کر مجھے سکون ملا۔ ایسے نہیں تھا کہ اگر اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جاتا تو میں اسے چھوڑ دیتا، لیکن مجھے خوشی تھی کہ اسے کسی قسم کی تکلیف سے گزرنا نہیں پڑا، وہ بس پریشانی میں کمزور تھی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ 2 ہفتے کے بعد مجھے میری بیوی زندہ سلامت مل چکی تھی۔ اگر اسے دبئی بھیج دیا جاتا تو اس کے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوتا۔ تمام بہن بیٹیوں کی عزت کی حفاظت اللہ کرتا ہے۔ اس وقت میرے دل سے دعا نکلی، میں نے اس فقیر کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ میں اسے معاف کرنے والا نہیں تھا۔ ٹھیک ہے مجھے میری بیوی مل گئی، لیکن اس بیچاری لڑکیوں کا جن کی زندگیاں اس شخص کی وجہ سے برباد ہوئی، اتنے سالوں میں جانے کتنی عورتیں لڑکیاں تباہ برباد ہوئی ہوں گی۔ اس کو سزا ملنی چاہیے تھی، اس لیے میں نے اس کو معاف نہیں کیا۔ اس نے بھی کوئی مذمت نہیں کی، وہ خود بھی سزا بھگتنے کے لیے تیار تھا۔ وہ چاہتا تھا سزا موت ہو جائے، اسے اس اذیت سے چھٹکارا مل جائے۔ میری بیوی کی ذہنی حالت ٹھیک ہونے میں بہت وقت لگا۔ پھر اچانک مجھے اسی فقیر کے بیس میں آئے ہوئے شخص کی بہن کا خیال آیا۔ مجھے یاد آیا جس کی قبر پر ابھی تک میری زندہ بیوی کے نام کا خطبہ لگا ہوا تھا۔ جیسے ہی مجھے خیال آیا تو میں نے فوراً اپنے ساتھ ایک گورکن کو لے لیا اور وہاں پر گیا، اور وہاں میں نے اسی کے نام کا خطبہ لگوایا، شہناز کے نام کا خطبہ ہٹا دیا، اس پر فاتحہ پڑھی، اور اس کی وجہ سے میری بیوی واپس مل گئی اور وہ پکڑا گیا۔ میں نے اس کی قبر پر کھڑے ہو کے اسے کہا کہ بہن تم جو بھی ہو، تمہاری وجہ سے میری ساری زندگی برباد ہونے سے بچ گئی۔ اس گروہ کے تمام افراد پولیس کے ہاتھ لگ چکے تھے، یقیناً تم کوئی نیک روح تھی۔ میں نے اس کی بہن کے لیے قرآن خوانی کروائی اور خیرات کروائی۔ شہناز کے ذہن پر اس وقت کا برا اثر ہوا تھا۔ مجھے اسے 1 مہینے تک ماہر نفسیات کے پاس لے جانا پڑا، تب جا کر اس کی ذہنی حالت بہتر ہوئی۔ آج شہناز بالکل نارمل ہے، لیکن اس واقعے میں سے ایک سبق سیکھا کہ اپنی بیوی کو چاہے کچھ بھی ہو جائے اکیلے گھر نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اگر گھر میں کوئی فقیر آ جائے، کھانا مانگے، کوئی بوڑھی عورت یا کوئی مرد کسی بچے کو بھیج دے، لیکن جوان عورت کو نہیں جانا چاہیے کیونکہ زمانہ اس قابل نہیں رہا۔ میری بیوی بہت عبادت گزار تھی، اس کی کوئی نیکی کام آ گئی جو واپس اپنی جگہ پر واپس آ گئی۔ آج میں اور میری بیوی شہناز پھر سے ایک نئی زندگی ہنسی خوشی گزار رہے ہیں۔